एक्टिंग करना हमारा तरीका नहीं है, बल्कि इस चीज को तो परवरदिगार ने किया है। रोशनी तो परवरदिगार ने किया है। जिस रात को मेरे नबी पैदा होने वाले थे, परवरदिगार ने सितारों को हुक्म दिया था, ऐ सितारे जा, जमीन से करीब हो जा और सारी दुनिया को रोशन से मुनव्वर कर दे। मेरे दोस्तों, हज़रत आमना खुद इरशाद फरमाती है, रअयतु नुजूमन तदनु मिन अल-अर्दी, कि मैंने सितारों को देखा कि वो जमीन से करीब हो गए। नबी के पैदाइश के बाद ये फातिमा, ये आमना फरमाती है, रअयतु नुजूमन तदनु मिन अल-अर्दी, कि मैंने सितारों को देखा कि वो जमीन से करीब हो गए और ऐसी रोशनी फैल गई थी कि आमना फरमाती है कि मैं मक्का के सरजमीन से मुल्क शाम के महल्लात को देख रही हूँ। मेरे दोस्तों, मैं पूछना चाहता हूँ, जो लोग ये सवाल करते हैं कि रोशनी करना जायज हो, कहाँ से हो गया, जरा ये तो बताए। वो सितारे जो आसमान से आए थे, क्या अपने ही तौर से आ गए थे, बल्कि परवरदिगार ने उन्हें हुक्म दिया था। परवरदिगार के हुक्म देने की वजह से वो सितारे जमीन से करीब हुए थे। अरे जब नबी के पैदाइश पर परवरदिगार सितारे को भेजकर जमीन को रोशन तबरा करके जमीन को मुनव्वर मजल्ला फरमा रहा है और रोशनी फैला रहा है, और ऐसी रोशनी हुई थी मेरे दोस्तों कि दुनिया की सारी रोशनी को एक तरफ रख दिया जाए और उस रात की सितारे की रोशनी को एक तरफ रखा जाए तो ये सारी रोशनियां उन सितारे की रोशनियों के सामने फीकी पड़ जाएगी। मेरे दोस्तों, आलम तसव्वुर में पूछना चाहता हूँ, ऐ सितारों, जरा ये तो बताओ, क्या वजह थी कि तुमने आसमान को छोड़कर, अपने ठिकाना को छोड़कर, अपने जगह को छोड़कर आमना के घर के करीब क्यों आ गए थे, आमना के आंगन के करीब क्यों हो गए थे? मेरे दोस्तों, तो सितारे आलम तसव्वुर में जवाब देते हैं, ऐ मुझसे सवाल करने वाले सुनो, अरे जब नबी पैदा नहीं हुए थे तो हम आसमान पर ही नबी के फैज़याब हो रहे थे। जब नबी आमना के आंगन में आए तो हम अपनी जगह को छोड़कर आमना के आंगन के करीब आ गए, ताकि फर्श पर आकर भी नबी के फैज़ से फैज़याब हासिल कर। जब सितारे नबी से फैज़ लेने के लिए आसमान को छोड़कर आमना के आंगन के करीब आ सकते हैं, तो ये महफिले पाक जब 12 रबीउल शरीफ जश्न ईद मिलादुन नबी मनाए जाए तो कैसे नबी के उम्मत होंगे, कैसे नबी से इश्क करने वाले होंगे जो अपने दरवाजे को छोड़कर नबी से फैज़ लेने के लिए आए हैं। मेरे दोस्तों, जरूरत इस बात की है कि आप लगन के साथ, मेहनत और मशक्कत के साथ, ख्वाहिशमंद होकर नबी के मोहब्बत में आकर, नबी के इश्क में झूम कर नबी का जिक्र सुनने की कोशिश करें, नबी का मिलाद सुनने की कोशिश करें, नबी के मजलिसों में आने की कोशिश करें। मेरे दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज मगरबी तहजीब के कल्चर हमारे सीरों में के रगों में ऐसे पिन्हा हो चुका है कि मेरे दोस्तों, हम शरीयत के बातों पर अमल करना छोड़ दिए हैं, शरीयत की चीजों पर अमल करना छोड़ दिए हैं। मेरे दोस्तों, जब इंसान पैदा नहीं होता है तो उसके बाद, पैदा होने के बाद दुनिया में आता है, रोने लगता है, परवरदिगार से पुकार कर इल्तिजा करने लगता है, परवरदिगार तो किस दुनिया में मुझे भेज दिया, ये ऐसी दुनिया में भेजा है जिस दुनिया में मेरा दिल नहीं लगेगा। मेरे दोस्तों, आप सुने होंगे, आप जानते होंगे कि दुनिया सिर्फ एक यही नहीं है, दुनिया सिर्फ एक यही नहीं है, आलम सिर्फ ये नहीं है, बल्कि दुनिया बहुत सारे हैं। इसकी सबूत देखना चाहते हैं, कुरान खोले और सबसे पहले पढ़े अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो इतना ही पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा, आलम एक नहीं है, दुनिया एक नहीं है, संसार एक नहीं है। अगर एक होता तो आलमी प्लूरल बहुवचन का सेगा इस्तेमाल नहीं किया जाता, वर्ड इस्तेमाल नहीं किया जाता। सूरह फातिहा में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद
فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس رب ذوالجلال کی جو سارے جہان کا پالنہار ہے۔ اس کو پتا چلا کہ جہان دنیا صرف یہی ایک نہیں ہے جس میں آپ اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں، بلکہ اس دنیا میں آنے سے پہلے آپ نے کئی دنیا کا سفر طے کر کے آیا ہے۔ عالم ارواح کا نام سنے ہوں گے، یعنی روحوں کی دنیا۔ عالم ارواح، ارواح روح کی جمع ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے عالم ارواح روحوں کی دنیا۔ اس زندگی کو، اس دنیا کو کا سفر بھی آپ نے طے کیا ہے۔ پھر آپ نے پروردگار، جب تک آپ عالم ارواح میں رہے آپ کو اچھا لگتا رہا، آپ کو پیارا لگتا رہا، آپ سکون سے زندگی گزارتے رہے۔ پروردگار پکار کر کہتا اے لوگوں، میں تمہیں صرف عالم ارواح تک ہی محدود نہیں رکھوں گا۔ پروردگار عالم ارواح سے نکالتا ہے اور پاپ کے پشت میں ڈال دیتا ہے۔ جب انسان پاپ کے پشت میں ہوتا ہے اسے وہی سکون اور چین قرار ملتا ہے، لیکن پھر پروردگار ارشاد فرماتا ہے اے پاپ کے پشت میں زندگی گزارنے والوں، میں تمہیں وہیں تک محدود نہیں رکھوں گا، بلکہ پروردگار باپ کے پشت سے نکالتا ہے، ماں کے پیٹ میں ڈال دیتا ہے، ماں کے شکم میں ڈال دیتا ہے۔ اب ایک بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، ایک انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، کیا چین ملتا ہے، کیا سکون ملتا ہے، کیا قرار ملتا ہے۔ وہ ایسی دنیا ہوتی ہے جس دنیا میں اسے قرار ملتا ہے۔ اب پروردگار کہتا ہے کہ تم کو ماں کے پیٹ میں رکھ کر تمہیں چین و سکون مل رہا ہے تو سنو، میں تمہیں صرف ماں کے پیٹ میں ہی نہیں رکھوں گا، بلکہ پروردگار ماں کے پیٹ سے نکالنے کے بعد اس روئے زمین پر پیدا فرما دیتا ہے۔ جب انسان اس روئے زمین پر آتا ہے اب رونے لگتا ہے، گڑ گڑانے لگتا ہے، بلک بلک کر رونے لگتا ہے، اور پروردگار کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے اے پروردگار، تو نے کس دنیا میں مجھے ڈال دیا ہے، تو مجھے کس دنیا میں ڈال دیا ہے۔ میرے لیے تو عالم ارواحی اچھا تھا، میرے لیے تو باپ کا پشتی اچھا تھا، میرے لیے تو ماں کا شکم ہی اچھا تھا۔ ان دنیاوں میں چین و سکون کی زندگی گزار رہا تھا۔ اے پروردگار، اب تو کس دنیا میں بھیج دیا ہے، کس دنیا میں ڈال دیا ہے۔ اس لمبی چوڑی دنیا کو دیکھتا ہے، گھبرا جاتا ہے، کون سی دنیا میں چلا آیا ہوں، روتا ہے، چلاتا ہے۔ لیکن واہ، وہی انسان کی زندگی تھوڑی سی گزرتی ہے، تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے، دنیا کی رنگینیوں میں رنگتا ہے، دنیا کے ماحول میں آ جاتا ہے، مغربی کلچر میں آتا ہے، دنیا کی محبت کو اپنے سینوں میں داخل کرتا ہے۔ اب کوئی دنیا سے ایسے دل کو لگا لیتا ہے، دنیا کے رنگینیوں میں ایسے رنگ جاتا ہے کہ جب پیدا ہوا تھا یہ دنیا اسے اچھی نہیں لگ رہی تھی، لیکن جیسے ہی دل دنیا کے رنگینیوں میں رنگا اب یہی دنیا اسے اچھی لگ رہی ہے، یہی دنیا اسے اچھی لگ رہی ہے، اور یہ دنیا اتنی اچھی لگنے لگی کہ موت کا نام لیا جائے تو کلیجہ تھرا جاتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ دنیا کے رنگینیوں میں ایسا رنگ جاتا ہے، ایسا رنگ جاتا ہے کہ اس کے دل سے خوف خدا بھی ختم ہو جاتا ہے، اس کے دل سے نبی کی محبت بھی ختم ہو جاتی ہے، اس کے دل سے پروردگار کا خوف بھی نکل جاتا ہے، اور ایسے دنیا کے رنگینیوں میں رنگتا ہے، دین سے دور ہوتے چلا جاتا ہے، دین سے دور ہوتے چلا جاتا ہے۔ اب قرآن پڑھنا بھی چھوڑ دیتا ہے، نماز پڑھنا بھی چھوڑ دیتا ہے، روزہ رکھنا بھی چھوڑ دیتا ہے، مسائل پر عمل کرنا بھی چھوڑ دیتا ہے۔ ایسے دنیا کے رنگینیوں میں رنگ جاتا ہے کہ اگر کوئی میرے نبی کے طور طریقے پر چلنے والا ہے اس پر بھی انگلیاں اٹھاتا ہوا نظر آتا ہے، اچھے لوگوں پر بھی انگلیاں اٹھاتا ہوا نظر آتا ہے۔ لیکن میرے دوستو، اسی سرزمین پر کچھ ایسے انسان بھی ہیں جو اس دنیا میں پیدا تو ہوئے لیکن اپنے دل کو دنیا سے نہیں لگایا، اپنے دل کو دنیا کے رنگینیوں میں سے نہیں رنگا، بلکہ اپنے دل کو پروردگار کے خوف میں رنگ ڈالا، اپنے دل کو، اپنے آپ کو نبی کے عشق میں ایسا رنگا کہ وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہوا نظر آیا، اور اس دنیا سے جانے کے بعد بھی کامیاب ہوتا ہوا۔ واہ کیا بات ہے۔